چلو اسی بھی کر کر سان میں بھی کر سان کوشش انشاءاللہ ڈائریکٹ ڈیبٹ بہتر ہے یہ کیش والا اوکھا ہے صرف ایک ریکارڈ ساڈے کول ہویا کہ ساڈے ٹاؤن تو اتنے بندے ہیں اسی پچھلی بار 150 تو اوپر جڑا ہے نا ساڈے کیش ہے وہ سن رہا ہے ڈائریکٹ اس اور تقریبا کوئی 150 یا ایئر کیش وہ تو اسی دے رہے ہیں سانو کیش جڑا کیش والا چل رہا لیکن وہ اکاؤنٹ چینج ہو گیا تو چلو ٹھیک ہے جی اوکے اللہ دے والے کون جا رہے ہو آپ صاحب ٹھیک ہے چلو جی اچھا آئی صاحب